बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। नाजरीन कराम, अगस्त का महीना है, योम आज़ादी की तकरीबात भी जारी हैं और कश्मीर में इंडियन बर्बरियत की मजम्मत भी जारी है। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में आज और यूरोप में कल यानी गुजरे हुए कल से मुहर्रम उल हराम का चांद भी नज़र आ गया है। तो ये चंद मौज़ूआत आपके सामने आज पेश करने हैं। हमारी खुशकिस्मती कि हमारे साथ जनाब मुफ्ती मोहम्मद खुर्शीद आलम साहब यूके से, कि जो यूरोप भर की एक जानी मानी मजहबी शख्सियत हैं, हालात हाजरा पर भी इनकी गहरी नज़र है, वो हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद हैं। हम उनकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए इल्म के समुंदर से चंद मोती चुनने की कोशिश करेंगे और आपके साथ उसको शेयर करेंगे। उम्मीद है हमारा ये प्रोग्राम आपको भी पसंद आएगा और बारगाह इलाही में भी हमारी ये हाज़िरी अल्लाह ताला कबूल करे। जनाब मुफ्ती मोहम्मद खुर्शीद आलम साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरम नदीम चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो आपका कि आप इसमें बने जरिया बने लोगों से मुखातिब होने का, जिसमें हम इंशाअल्लाह ताला लोगों से मुखातिब होंगे और अच्छे टॉपिक्स पर मुस्लिम उम्मा के अहम मौज़ूआत पर बात होगी। इस पर मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं। जज़ाकल्लाह। हज़रत साहब, जैसे कि मैंने अपनी गुफ्तगू और प्रोग्राम की इब्तदाइया में बताया कि कश्मीर के हवाले से, इंडिया के जुल्म और बर्बरियत के हवाले से, मुस्लिम उम्मा के हवाले से ये प्रोग्राम आज का तरतीब पाया है, लेकिन हवादसे ज़माना है कि वो सांस नहीं लेने देते। एक दो दिन पहले जो फालिया में इमाम मस्जिद के घर के गिरने का वाक़या हुआ, उसने भी हमारे पाकिस्तानियों के ज़मीर को झंझोड़ के रख दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हम उलमाए कराम के खादम हैं, उनके अकीदतमंद हैं और उनकी अकीदत असल में दीन इस्लाम की अकीदत होती है। तो मुझे ये मायूब लगा कि हम बहुत बहुत बड़ी बातें तो करें और अपने घर की गलती की तरफ निशानदेही हम ना करें। एक छोटा सा वाक़या आपको सुनाता हूँ, फिर आपसे आपकी कीमती राय इस पे लेना चाहूँगा। पहले भी बयान कर चुका हूँ कि अब मेरे उस्ताद थे अब्दुल गनी सालक साहब, माशाल्लाह बहुत ही आला नात गो शायर थे। तो बचपन से मैं उनकी तरबियत में रहा। वो वफात पा गए तो मैं उनकी मस्जिद में गया। नमाज पढ़ने के बाद मेरे साथ अल्लामा मोहम्मद यूसुफ सियालवी साहब, जामिया अल-अज़हर मिस्र के टॉप, उन्होंने अजमी होकर जामिया अल-अज़हर मिस्र में टॉप किया है। लाला मूसा की ज़िला गुजरात की बहुत अहम मजहबी शख्सियत है, वो उस्ताद मोहतरम भी मेरे साथ थे। तो जब मैं बाहर निकला नमाज पढ़ के, तो मैंने इमाम साहब को कुछ पैसे दिए। तो मैं बाहर निकला तो मुझे वो मौलवी यूसुफ सियालवी साहब पूछते हैं कि बेटा तुमने क्या किया? मैंने कहा जी मैंने मस्जिद की खिदमत की। उन्होंने कहा बेटा मस्जिद की खिदमत के साथ साथ उलमाए कराम की खिदमत भी करनी चाहिए, क्योंकि मसाजिद अमीर होती हैं, उलमाए कराम गरीब होते हैं। तो क्योंकि मेरे दोनों ही उस्ताद थे, उन्होंने कहा कि अगर आपने अपने उस्ताद के मसल्ले की ताज़ीम करते हुए अपनी मस्जिद छोड़ के इधर नमाज पढ़ने आए हो, तो फिर अपने उस्ताद की जगह जो खड़ा है उस आलम की भी ताज़ीम करो। तो मैंने फिर जो तौफीक थी मैंने जाके उस मौलवी साहब की खिदमत की। तो ये बात उलमाए कराम की सोबत में जो लोग बैठते हैं उनको तो अल्हम्दुलिल्लाह पता है, लेकिन आपने देखा वो फालिया का कितना दिल हराश वाक़या था। वो आलम और उनकी ज़ौजा मोहतरमा दोनों ही दीन की खिदमत कर रहे थे और उनके साथ ये अंदोनाक वाक़या पेश आ गया। तो इस सिलसिले में बराए मेहरबानी जरा हमारी रहनुमाई फरमाएं, मस्जिद इंतजामिया की बिलखसूस रहनुमाई फरमाएं कि ये ऐसा सानहात क्यों उलमाए कराम के साथ ही पेश आते हैं, जबकि मस्जिद के सदूर, जनरल सेक्रेटरी और मस्जिद इंतजामिया और गली मोहल्ले के लोगों के बड़े बड़े आलीशान महल हमने फोटोज में देखे हैं। तो ये इस पे जरा बराए मेहरबानी कौम की तवज्जो दिलाएं। जी बहुत शुक्रिया, आपने एक बहुत ही अहम मसला की तरफ अपने इब्तिदाई गुफ्तगू का रुख रखा है। चौधरी साहब, आपने बिल्कुल सही फरमाया है कि उम्मत मुस्लिमा के अंदर जहां बहुत सारे जवाल के असबाब हैं, वहां एक बहुत बड़ा सबब जवाल ये भी है कि हम लोग तरजीहात के अंदर बहुत ही ज्यादा कमजोरी का शिकार हैं। आपने बिल्कुल सही फरमाया, मस्जिद की तामीर, इवन के टॉयलेट्स की तामीर में भी कीमती से कीमती चीजें, पत्थर हो, पाइप्स हों, वाटर टैप्स हों,
اور وہاں پہ اپنا منشاف کا استعمال ہو، تولیے رکھے جانے ہیں، صفائی کا اہتمام ہے، پتہ نہیں کیا کیا اہتمام، اس میں ذاتی برابر بھی کمی بیشی ہو تو نمازی حلقہ اور سارے لوگ مسجد کے اٹینڈیز اس کے لیے بہت زیادہ متفکر ہوتے ہیں. لیکن وہ شخصیت جس نے پورے سسٹم کو چلانا ہے، ڈیوٹی دینی ہے، وہاں ان کی رہنمائی کرنی ہے، ہر اعتبار سے ان کی معاملت کرنی ہے، اس پر بالکل کوئی توجہ نہیں ہوتی. یہی وجہ ہے کہ ڈپرائیوڈ آف طبقہ رکھنے کی وجہ سے کوئی بھی، آپ نے صحیح فرمایا، سیکٹری یا صدر یا عہدیداران میں سے اپنی اولاد کو اس طرف لانے کی کوشش نہیں کرتا. اس کے دو نقصان ہوتے ہیں. ایک نقصان تو یہ ہوتا ہے کہ جب بڑی فیملیز کے یا متمول فیملیز کے فرزندان اور بنات، ان کے بیٹے اور بیٹیاں دین کی طرف نہیں آئیں گے تو بڑے گھرانوں میں دین داخل نہیں ہوگا. تو اس سے جہاں ان گھروں میں بے راہ روی آئے گی، فتنہ و فساد آئے گا، بے برکتی آئے گی، اور آپس کے ماحول کے اندر مکمل طور پہ اقدار کا فقدان ہو جائے گا، وہاں مساجد کے اندر بھی لیول بہتر نہیں ہوگا، معیار اچھا نہیں رہے گا. تو دوہرا نظام ایسا کہ جس سے مکمل طور پہ اسلامی نظام کو، اسلامی ماحول کو، اسلامی کلچر کو نقصان پہنچے گا اور پہنچ رہا ہے. اگر یہی صدور اور سیکٹری صاحبان اور ارباب حل و عقد جو مساجد کے اندر موجود ہیں، اگر وہی یہ کوشش کریں کہ ایسا نقطہ نظر اور ایسا نظام بنا دیں کہ وہاں بڑے سے بڑی فیملی کا بھی کوئی بندہ، خاتون یا مرد، اپنی ذمہ داریاں انجام دینے کو ترستا ہو، اپلائی کرتا ہو، اس کی کوشش ہو کہ اس مسند پر میں بھی ہوں، تو جو صاحب آپ اندازہ کریں کہ کیا صورتحال ہوگی پھر اس کی بات کرنے کی. تاریخ میں جس کسی نے بھی جرت اور ہمت اور حمیت اور غیرت سے بات کی ہے اور لوگوں کو حق اور سچ بتایا ہے، وہ مالی طور پر مضبوط آئمہ تھے. امام الائمہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اگر آپ دیکھیں تو امام صاحب 40 کی علماء کی بورڈ کی تنخواہ کا اہتمام خود فرماتے تھے. ذہین علماء آپ کے مدرسہ میں داخل ہوتے تھے، ان کا خرچہ آپ خود ادا فرماتے. یہاں تک امام یوسف، ابو یوسف رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جو قاضی ابو یوسف کے نام سے مشہور ہیں، آپ کے شاگردوں میں سے، انہوں نے پڑھائی لکھائی جب چھوڑی، پڑھنا چھوڑ دیا، اور پوچھا کیا ہوا تو کہا حضور میرے والد صاحب کا سایہ میرے سر پہ نہیں رہا، اور فیملی کے معاملات ہیں، اخراجات ہیں، اور میں اپنے گھر کے خرچے پورے نہیں کر سکتا. تو آپ نے فرمایا کہ تم نے جو ڈیوٹی کی ہے، جو جاب اختیار کی ہے، اتنا پیسہ میں تمہیں بطور محتمم اور انچارج مدرسہ کے دوں گا، تیری ساری گھر کی کفالت کروں گا، لیکن تم دین کی تعلیم ضرور حاصل کرو. واہ واہ. اس لیے انہوں نے کیا کہ انہیں اللہ پاک نے ایک بطور تاجر کے طور پہ بہت بڑا ملکہ عطا کیا تھا، اور وہ بیسیکلی تاجر تھے. مگر آپ اندازہ کر سکتے ہیں چودھری صاحب ایک بہت بڑا تاجر امام الائمہ کے درجے پر پہنچا. امام شافعی ان کے شاگرد ہیں، امام مالک ان کے شاگرد ہیں، امام احمد بن حنبل ان کے شاگردوں میں سے ان کا شمار ہے، امام سرخسی ان کے شاگرد ہیں، امام محمد ان کے شاگرد ہیں، امام ظفر ان کے شاگرد ہیں، امام ابو یوسف ان کے شاگرد ہیں. گویا کہ ان کے شاگردوں کا لیول بھی آئمہ فی المذاہب کا ہے، اور انہیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقام اجتہاد میں درجہ علیہ عظمیٰ عطا فرمایا ہے. تو یہ کیوں ہوا؟ ایسا کیسے ہو گیا؟ 35,000 ایشو پر مبسوط فتویٰ جات نوٹ فرمائے. صرف ان کے ایک شاگرد محمد بن حسن شیبانی نے لا پر جو کتاب لکھی، ورلڈ ریکارڈ کے طور پر ایکسپٹڈ ہے کہ پوری دنیا میں لا پر وہ پہلی کتاب ہے. تاریخ انسانی میں لا پر امام محمد بن حسن شیبانی کی کتاب کا کوئی متبادل تو کیا، بلکہ اس سے پہلے وجود ہی نہیں ہے. لیکن یہ کب ہوا؟ جب ایک متول ہستی نے دین اسلام کے پرچار کا بیڑا اٹھایا، ذمہ داری اٹھائی. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم بالکل آپ نے صحیح فرمایا، مساجد کو تو بنا دیتے ہیں، اور توجہ ہے جیسے اپنے گھر کا بیلنس ہے، مسجد کا بھی بیلنس اپ کرنا ہے جی، اس کو مینٹین کرنا، اس میں کمی واقع نہ ہو. مسجد کا نظام خراب ہوتا ہے تو ہوتا رہے، مدرسے کا نظام خراب ہوتا ہے تو ہوتا رہے، تعلیم و تربیت کا. پھر کہتے ہیں جی 13 سال کے بعد بچوں کو کچھ آئے جائے کیسے؟ جب آپ نے بچوں کی زبان بولنے والا، بچوں کے لیول کے جواب دینے والا، فلسفی اور لوجک کی بنیاد پر ریزننگ کے ساتھ ان سے بات کرنے والا، اور ان کی زبان میں سائنٹیفکلی بات کر کے ان کو قرآن اور حدیث کی کورسپانڈنس مادرن نالج سے نہیں سکھائے گا، نہیں بتائے گا، نہیں ان کو ٹیچ کرے گا، تو وہ تو اس کو اللہ معاف کرے ایک دقیہ نوسی بندہ شمع سمجھتے رہیں گے.
ना उसका स्टेटस मुतय्यन होगा, ना उसकी इज्जत मुतय्यन होगी, और उसको माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह एक रोलिंग स्टोन समझकर वही होगा जो फालिया के अंदर एक इंतहाई अंदोहनाक और अफसोसनाक तरीन वाकया की शक्ल में, ये एक मिसाल है मुआशरे की, एक एग्जाम्पल है। वरना आपने बिल्कुल सही कहा कि पूरा मुआशरा इस बुराई में मुकम्मल तौर पे मुलव्वस है, और हर कोई चश्मपोशी इसलिए कर रहा है कि मुतमव्वल घराने और मुतवसत घराने वो समझते हैं हमारा कौन सा ये कोई मामला, हमने इस तरफ जाना थोड़ा ही है, तो हमें क्या जरूरत है इसको रिवाइव करने की और इसके अंदर इस्लाहात लाने की और इसको अच्छा और बेहतर करने की। तो ये बहुत बड़ा अलमिया है, और मैं इस प्लेटफॉर्म से आपके टीवी की वसातत से मैं अपने उन तमाम अरबाब को जो इंतजामिया के अंदर है, मसाजिद में, मदारस दीनिया में और दीनी माहौल के अंदर, उनसे ये गुजारिश करूंगा कि अपना लेवल इतना अप और बेहतर करें कि आपके बच्चे और बच्चियां भी वहां दीन की खिदमत अपनी मुलाजमत के साथ करना फख्र महसूस करें, आर और नंगो आर के तौर पर उसे ना समझें और उसे सिलसिला हिरमा नसीबी तसव्वुर ना करें, बल्कि अपनी खुशकिस्मती समझें। जज़ाकल्लाह, आपने नहायत ही मुफस्सल तरीके से इस मसले पे रोशनी डाली। देखिए, हमारा तो जो किरदार है हम वो अदा कर सकते हैं, तो कौम को यकीनी तौर पे उलमाए कराम के मसाइल की तरफ देखना चाहिए। महंगाई के दौर में ये दो बात, क्योंकि हमारा चैनल दोनों जगह पे देखा जाता है, ये बराए करम मस्जिद इंतजामिया जितनी भी जिन तक भी हमारा प्रोग्राम पहुंचे, ये पाकिस्तान में भी और यूरोप में भी देखें। यूरोप में भी आज सुबह मैं ये बात एक करके इस मौजू को क्लोज कर, तो आज सुबह मेरे पास एक फोन आया, तो उन्होंने मुझे कहा कि नदीम भाई मेरे बराए मेहरबानी कुछ काम का कर दें। तो मैंने कहा जी आप क्या काम कर सकते हैं? उसने कहा है तो मैं इमाम मस्जिद हूँ, लेकिन अगर मुझे गाड़ी धोने का भी काम अगर आप ढूंढ दें तो मैं वो करने को तैयार हूँ। तो ये यूरोप में उलमाए कराम की पसमानदगी का हाल है। तो फिर हम कहते हैं कि कोई सलाहुद्दीन अय्यूबी नहीं पैदा हो रहा, मोहम्मद बिन कासिम नहीं पैदा हो रहा, कोई डॉक्टर इसरार अहमद नहीं पैदा हो रहा। तो अगर हम अपने दीन के साथ ये सलूक करेंगे तो हमारी तो फिर ऐसा ही होगा। तो हमारी एज ए मीडिया पर्सन एक अदना सी कोशिश थी कि हम मौजूदा मसाइल को पहले हम अपने गिरबान में झांकें, फिर हम दुनिया की भी बात करते। अब आते हैं प्रोग्राम के बाकायदा आगाज की तरफ। हज़रत साहब, ये जो आप देख रहे हैं दुनिया के बदलते हुए हालात, उसमें 1 साल से ज्यादा अरसा हो गया है कश्मीर में कर्फ्यू को, और फिर उसके दौरान ये कोरोना वबा भी आई, तो उसमें भी उन्होंने जालिमों ने कर्फ्यू में कोई नरमी नहीं की, लॉकडाउन के नाम पे और उनको दबाया। फिर बेपनाह शहादतें, घरों से बच्चों को उठा लेना, ये कश्मीर के हालात पे एक आप जरा माशाल्लाह अहले बसारत हैं, इस पे जरा रोशनी डालें। जी, कश्मीर का मसला भी इसी तरीका एक हमारा ग्रे एरिया है, जिसके अंदर बिल्कुल ही ऐसा ही कश्मीर के नाम पर दुनिया खा रही है, कश्मीर के नाम पर दुनिया अपनी तिजोरियां भर रही है, कश्मीर के नाम पर इसमें मजहबी हलके हों या सियासी हलके, इल्ला माशाअल्लाह ज्यादातर लोग अपने माली मनफियत और मफादात की खातिर वो ना कह रहे हैं ना कर रहे हैं जो करना चाहिए और कहना चाहिए। साफ ज़ाहिर है जब किसी मौका पर इखलास मौजूद नहीं होता तो फिर उसमें इस तरह के ही प्रॉब्लम्स पेश आते हैं, और अपनी बाहमी मुखासमत और बाहमी जंगो जदल और लड़ाई झगड़े और बेइत्तिफाकी की बुनियाद पर सियासी क़यादत भी, आपको पता है, मसला कश्मीर पर मुत्तफिक नहीं है। मजहबी क़यादत को भी अनफॉर्चुनेटली इस पर इत्तिफाक का मौका इसलिए नहीं मिलता कि वो समझते हैं कि शायद इसमें हमारे लिए कोई जाहिरी तौर पे चाम नहीं है। मैक्सिमम बयानबाजी की हद तक वो भी इंतहाई थोड़े अफराद उसमें अपना हिस्सा डालते हैं और कोशिश करते हैं, जो कि बिल्कुल ना सिर्फ ये कि नाकाफी है बल्कि ना होने के बराबर है। जब तक हम मुसलमान का वजूद एक तसव्वुर नहीं करते उस वक्त तक मसाइल का हल नहीं हो सकता। देखें, अभी मौजूदा सिचुएशन में आपने देखा कि पाकिस्तान ने एक इनिशिएटिव लिया, वो जिस बुनियाद पर भी लिया कि वजीर खारजा का बयान आया, और वजीर खारजा के बयान के बाद फिर आपने देखा एक बार फिर पाकिस्तानी कौम एक पेज पर नजर नहीं आई, उन्होंने अपनी जाती मामलात को तरजीह दी। यानी जो सियासतदान थे वो सियासी इंतकाम पे आ गए,
جو مذہبی الائز اور مذہبی فیورٹزم تھا اس کو آگے لے آئے، جو مسلکی بنیاد پر تھے وہ مسلکی بنیاد پر فرنٹ پہ آ گئے. تو گویا اہل کشمیر کا کسی نے نہ درد محسوس کیا نہ کیا جا رہا، بلکہ ہر کوئی اپنی بات لے کے آ گیا. اب آپ کو پتا جو 2 بلاک بن گئے، ایک بلاک یہ بنا کہ وزیر خارجہ نے ناقبت اندیشی کا ثبوت دیا ہے، اور سعودیہ کے خلاف جو اس نے بیان دیا ہے اجلت میں دیا ہے، دور اندیشی کا ثبوت نہیں دیا ہے، حکمت کی بنیاد پر نہیں کیا ہے، ایسا کیا ایسا کیا ایسا کیا. ایک تو یہ تھا. دوسرے طرف یہ تھا کہ سعودیہ نے غلط کیا، سعودیہ نے وہ کر دیا، انہوں نے وہ کر دیا، انہوں نے وہ کر دیا. اب اس میں تھوڑی سی بات جو عرض کروں اپنے محترم سامعین کے لیے وہ یہ کہ سعودیہ نے پاکستان کے ساتھ اچھا طریقہ اختیار کیا، اس میں کوئی شک نہیں. بعض معاملات میں وہ سب سے بڑی مشہور بات جو 3 بلین کا فائدہ دیا، ڈپازٹ کے طور پہ رقم دی، اور اس میں ڈیلے بیسز پر تیل دیا، اور اس طرح کی چیزیں کی. تو وہ کہتے ہیں جی ایک بہت بڑا تھا، مگر وہ سارا کچھ اگر اس لیے تھا کہ مسلمان ملک ہو کر بھی ان کو اپنا غلام بنانا چاہ رہا ہے، پاکستانی قوم کو اپنے انڈر یعنی سانس لینے کا بھی موقع نہیں دینا چاہ رہا، یہاں تک کہ کشمیر کے لیے اگر پاکستانی حکومت یا پاکستانی عوام حکام سعودی عرب سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ او آئی سی کے اندر آپ کا بہت بڑا رول ہے، تو کم سے کم اس پلیٹ فارم سے اہل کشمیر کے لیے آواز تو اٹھائیں. تو وہ آواز اٹھانا تو دور کی بات ہے، بولنے ہی نہیں دیتے. بلکہ جب یہ معاملہ پیک پر تھا، اہل کشمیر پر ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھائے جا رہے تھے جیسے آپ نے کہا، اور زبردستی ان کے بنیادی حقوق مسلوب ہو رہے تھے، تو ایسی صورتحال میں ان کو او آئی سی میں بھارتی نمائندے کو بلا لیا گیا. یعنی جو کہتے ہیں کہ مسلمان کا وجود ایک وجود ہے، مسلمان کی عزت و حرمت اور مسلمان کے مال کا تقدس وہ ایک ہے، وہ فلسفی کہاں گئی، وہ مذہبی تعلیمات کہاں گئی، وہ مذہبیت کی بنیاد پر اتحاد اور اتفاق اور یگانگت اور وحدت کا تصور اور وحدت جسدی و بدنی کا تصور کہاں گیا، ختم ہو کے رہ گیا. اب اس کے جواب میں جی جو صاحب آپ کو بات کرنا چاہتے ہیں. جی میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ہمارا جو تھا نظریہ وہ تو وحدت امت کا ہے، کہ ایک شعر ہے کہ اخوت اس کو کہتے ہیں، اخوت اس کو کہتے ہیں چبے کانٹا جو کابل میں، اخوت اس کو کہتے ہیں چبے کانٹا جو کابل میں، تو ہندوستان کا ہر پیرو جواں بےتاب ہو جائے. تو ہم تو احادیث کے مطابق جسد واحد ہیں، لیکن یہ موجودہ دور میں ایسے لوگ پیدا ہو گئے کہ جنہوں نے اس بات کی نفی کی. اور سب سے زیادہ یہ ظلم کی بات یہ ہے کہ یہ جو سعودیہ کے جیسے حکمران ہیں، ان میں جب یہ تو چاہتے ہیں کہ ہم لیڈر مسلم امہ کے بنیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، آپ مسلم امہ کے مقدس مقامات آپ کے پاس ہیں، لیکن اگر آپ لیڈر بننا چاہتے ہیں تو آپ وہ لیڈروں والی خوبی پیدا کریں. ٹھیک ہے، تو یہ ان کی دوگلی پالیسی ہے. اور یہ جو آپ نے بات کی یہ بہت ہی آپ نے عقل و خرد کی بات کی، کہ جو بہت ہی کم لوگ ہمارے یہاں سمجھتے ہیں کہ خدا کے بندو ہمارا تو مقصد اور جو بات کرنے کا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے ملک اور جو کشمیر میں مظلوم مسلمان ہیں ہم ان کی بات کر رہے ہیں. اس میں کاروباری مفادات کو دیکھنا یا کسی بات سے ڈرنا یہ تو ہمارا پیش نظر نہیں. آپ ہمارا جغرافیہ دیکھ لیں، ہماری زمین دیکھ لیں کتنی ہے، اور یہ عرب ممالک ہیں، ان کا جغرافیہ اور ان کی زمین اور ان کی بادشاہتیں اور ان کی شہنشاہیت دیکھ لیں، اور ہم اس کے مقابلے میں کمزور معیشت کے باوجود انڈیا کے مخالف کھڑے ہیں اور یہ ان سے ڈر رہے ہیں. تو یہ ان کی ایک دوگلی پالیسی ہے جس پہ انہوں نے اب کھل کے اظہار کر دیا. میرا تو یہی خیال ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں وہ جو لوگ، یہی تو میں عرض کر رہا ہوں، جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ انہوں نے نمبرداری یا قیادت کے وہ قابل اگر ہوں تو ہمارے لیے تو خوش بختی. ہم تو سمجھتے ہیں حکام سعودی عرب کے حکام اگر قیادت کرے تو اور کیا چاہیے، لیکن قیادت تب بھی کریں گے نا کہ جب جن کی قیادت کرنی ہے ان کے حقوق کا بھی خیال رکھیں گے.
जब हकूक का जी जी ख्याल जी रखने आती है तो आप एक इजलास तक बुलाने के लिए तैयार नहीं है, आप अपने प्लेटफॉर्म पर डिस्कस करने के लिए तैयार नहीं है, उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं है। देखिए वो तो गैरों से भी कम हैसियत और औकात में आकर मुसलमानों को बल्कि पाकिस्तान को धमकी दे देते हैं। यानी आपने देखा कि एक तरफ पीएम को जहाज पेश किया अमेरिका जाने के लिए यूएनओ में, और दूसरी तरफ जो पीएम ने आजादाना हैसियत में बात की, सिर्फ तकरीर अच्छी की, और यकीनन वो अच्छी की, जो अच्छी बात है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। और मलेशिया के साथ और टर्की के साथ मिलकर जो एक अलायंस की बात की, इस्लामिक टीवी की बात की, तो वो बात उसको इतनी बुरी लगी हुक्काम सऊदिया को कि उन्होंने दिया हुआ फ्रेंडली जहाज वापस ले लिया, और फिर पीएम को आपको पता है प्राइवेट फ्लाइट पे वापस आना पड़ा। इतनी घटिया सोच भी किसी की होती है? इस हद तक तो इवन के दुश्मन भी नहीं करते, वो भी कहते हैं कि नहीं, हमने जो तुम्हारे साथ दोस्ती की बुनियाद पर हाथ बढ़ाया है, हम उस हाथ को, बढ़े हुए हाथ को आधे रास्ते में नहीं छोड़ते, हम उसको मुकम्मल करेंगे। फिर उसके बाद अच्छा, अपनी जाती बात है नहीं, किसी के प्रेशर पर, आपको भी पता है, पूरी दुनिया जानती है कि हुकाम सऊदी अरब पर किसका प्रेशर है, उसके प्रेशर की बुनियाद पर यह कह दिया। फिर उसमें कुआलालंपुर की कॉन्फ्रेंस में नहीं जाने दिया। अब आपको पता है टर्की के सदर ने तो अब उसको अपना डर नहीं है, वो अपने मुल्क से नहीं डरता। आपको पता है इस बात का, मोहतरम चौधरी साहब, तैयब एर्दोगान वो वाहिद सदर है पूरी दुनिया में, इस्लामी दुनिया के अंदर किसी मुल्क का, जिसने इस वक्त अमली तौर पर गजा की पट्टी पर बाकायदा अस्पताल बना रहा है अहले फलस्तीन के लिए, बाकायदा अस्पताल बना रहा है, उनकी मदद कर रहा है, कारवान भेज रहा। और अगर वो लोग इवन के साफ ज़ाहिर है वो भी दरमियान में आ जाता है, जो उसका इसराइल का मामला है, तो इसराइल को उसने दो टोक टर्की ने, हालांकि उनके ताल्लुकात तो इनसे पुराने हैं, मगर वो यही कहते हैं हमने इसराइल से ताल्लुकात बना के देखे हैं, ये ताल्लुकात को एक्सप्लॉइट करते हैं, ताल्लुकात की बुनियाद पर तुम्हारे हक छीनते हैं, ताल्लुकात को बहाना बनाकर तुम्हारी एक्सप्लॉइटेशन करते हैं, तुम्हारे माली हुकूक पे डाका डालते हैं, तुम्हारी कायदाना सलाहियतों को मसलूब करने की कोशिश करते हैं, तुम्हारी उभरती हुई मैशत को गिराने की कोशिश करते हैं, अंदर साथ मिलकर तुम्हें उभरता, फैलता, बढ़ता, आगे चलता, इर्तिका की मनाजिल तय करता नहीं देख सकते। तो उन्होंने, अच्छा, अब वो जो लोग कहते हैं कि जी टर्की क्यों उनको माना हुआ इसराइल को, भाई टर्की इसलिए माना, टर्की ने तो 49-45 की दहाई में माना इसराइल को, और मानने के साथ साथ उनसे कंप्रोमाइज नहीं किया, मुसलसल उनको प्रेशराइज करता रहा। यहां तक के चौधरी साहब आप ये जानते होंगे कि जब अरब इसराइल तनाजा बढ़ा और अरब इसराइल दोनों मद्दे मुकाबिल आ गए, तो उस वक्त टर्की ने उनके साथ होने के बावजूद, उनके एम्बेसडर मौजूद थे, सफारत खाना उनके पास था, होने के बावजूद टर्की ने उनसे ताल्लुकात को मुनक़ता किया, खुलकर अरबों का साथ दिया, फलस्तीन की आजादी की बात की। और मैं अपने मोहतरम सामीन को आपकी वसातत से ये बात अर्ज करना चाहूंगा कि पूरी दुनिया के ममालिक इस्लामिया का वाहिद सरबराह है तैयब एर्दोगान, जिसने स्विट्जरलैंड के अंदर बैठकर उनको कहा था, जब उन्होंने 1000 बंदा समंदर की हवाओं और मौजों के सपुर्द माज़अल्लाह कर दिया, मुसलमानों के खून से होली खेली और 1000 बंदा शहीद किया बैक वक्त, उसमें बच्चे शामिल थे, उसमें औरतें शामिल थी, और उसमें बहुत सारा जानी माली नुकसान हुआ। तो उस आवाज को उठाया स्विट्जरलैंड में तैयब एर्दोगान ने, और उसने ये कहा कि मैं इसराइल को इस बात की तरफ मुतवज्जह करना चाहता हूं कि तुम्हारी अपनी मजहबी किताब के 10 कमांडमेंट्स में 6ठी कमांडमेंट ये है कि किसी का नाहक खून नहीं बहाया जाएगा। तुम्हारी मजहबी किताब इसको अलाउ नहीं करती है। You have no right to attack any human beings. It is totally unpermissible even from your book and the teachings of Musa alayhi salam. हजरत मूसा अलैहि सलाम की तालीमात भी तुम्हें इस बात की इजाजत नहीं देती हैं कि तुम किसी का नाहक खून बहाओ। कत्ले नाहक करना सबसे बड़ा जुर्म है तुम्हारे अंदर भी। तो तुम अपने नबी को क्या मुंह दिखाओगे जब तुमने हजारों लोगों को, जो इनोसेंट पीपल थे, बच्चे थे, इन्फेंट्स थे, वीमेंस थी, अपाज थे, कमजोर लोग थे, दुआफा थे, उनको तुमने तहकीक किया हमला करके, और बगैर किसी का कसूर के मासूमों का खून तुमने बहाया। इस माना में उनका कोई गुनाह नहीं था, उनका कोई कसूर नहीं था।
जब इस अंदाज से उस इतने बड़े हाई रैंक्ड और हाई लेवल्ड फॉर्म पर तैयब उर्दुगान ने बात की तो इंतजामिया ने उनको बंद करने की कोशिश की। अभी उनकी आधी स्पीच मुकम्मल हुई थी, बंद करने की कोशिश की तो तैयब उर्दुगान ये कह के उठा कि तुमने इसराइल के सदर को 25 मिनट टाइम दिया, मुझे उससे आधा टाइम भी नहीं दिया, लो मैं तुम्हारे इजलास से जा रहा हूं और मैं आइंदा तुम्हें इस स्टेज पर नजर नहीं आऊंगा, मैं अपनी आंखों से मुसलमानों का इस्तेसाल होते नहीं देख सकता। लेकिन जी जी, जो बंदा जुर्रत से बात करता है ना उसकी बात में, बस आखिरी जुमला, जो बंदा जुर्रत से बात करता है उसकी बात में जुर्रत होती है। वो प्रोग्राम आज भी होता है, प्लेटफॉर्म आज भी सजता है, मगर तैयब उर्दुगान के बगैर नहीं सजता। जो लोग जुर्रत से बात करना चाहते हैं, कौम उनका सर फख्र से बुलंद रखती है, वो नीचे गिरने नहीं देती उनकी इज्जत को और पामाल नहीं होने देती। जी बेशक आपने बहुत ही आलमाना अंदाज में इस पे बात की। ये तो पूरी दुनिया जानती है कि दीन इब्राहिमी के जितने भी हम पैरोकार हैं, ख्वाह वो यहूदी हों, ईसाई हों, मुसलमान हों, ये क्योंकि बुनियादी तो दीन इब्राहिम से ये सारी शाहें निकली हैं, तो किसी भी दीन, किसी भी आसमानी दीन में नाहक खून की तो इजाज़त अल्लाह ताला ने कभी भी नहीं दी। माशाल्लाह आपसे गुफ्तगू करके, जैसे आप बहुत ही डिटेल में बात कर रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है। बहुत कम मेरे मेहमान ऐसे होते हैं जिनकी इतनी ग्रिप होती है मौजू पे। तो एक बात का मुझे बहुत ही ज्यादा दुख हो रहा है इन दिनों में, जिसकी तरफ आपने थोड़ा सा इशारा भी फरमाया, कि एक हमें तबका पैदा हो गया है। वो तबका ये है कि हम उसके लिए कोई अच्छा लफ्ज तो नहीं इस्तेमाल कर सकते, उसका काम है हर वक्त अफवाज पाकिस्तान, इस्लाम, उलमाए कराम, लिबरल आंटियां जिन्हें हम कहते हैं, वो ऐसा तबका पैदा हो गया है। लेकिन अब उससे भी खतरनाक मोहम्मद खुर्शीद आलम साहब बात यह है कि बाज हमारे नादान दोस्त ऐसे हैं कि जो हैं तो हमारे भाई, लेकिन उनके हाथ में ये भी एक बहुत बड़ा नुकसान हो गया है कि 200 यूरो का जिसके पास मोबाइल है वही साफी बन गया है, वही आलम बन गया है, वही सब कुछ बन गया है। वो बिला वजह अफवाज पाकिस्तान पे तनकीद करना शुरू हो गया। वो बगैर किसी रीजन के, जिस बंदे को ये भी नहीं पता कि G3 कैसे चलती है, वो हमारे चीफ ऑफ स्टाफ को मशवरे देने शुरू हो गए हैं। मेरा इशारा इस तरफ है कि ये जैसे ही कोई पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता मुश्किल वक्त आता है पाकिस्तान पे, जैसे कोई मुश्किल वक्त से मुराद ये नहीं कोई जंग लगी, जैसे भी किसी चैप्टर में फंसता है या कोई फेस आता है तो वो जनाब तस्वीरें लगानी शुरू हो जाती है कि ये जर्नलों ने ये कर दिया, ये पाक फौज ऐसे खा गई, अब इनको मजा आएगा। जिसमें सियासी जमातें जो हैं जिनके रहनुमा बाहर आपके पास लंदन में तशरीफ फरमाएं, तो वो मतलब ना चाहते हुए भी, मतलब कोई उसकी लॉजिक नहीं बनती, तो वो ना चाहते हुए भी दुश्मन के हाथ मजबूत करते हैं और अफवाज पाकिस्तान और इस्लाम दोस्त और उलमाए कराम के खिलाफ वो बकवास शुरू कर देते हैं। तो ये तो कोई एक सेहतमंद रुझान नहीं, कम अज कम हमें अपनी असास पर, दो कौमी नजरिए पर, अपनी हिफाजत पर, अपनी अफवाज पर, अपने दिफा पर, इन बातों पे तो खुर्शीद आलम साहब हमें एक होना चाहिए। क्या ख्याल है? साहब बिल्कुल, मैंने वही कहा, लोग ये नहीं देखते पाकिस्तान, इस्लाम, अहले इस्लाम और अहले पाकिस्तान या उम्मत मुस्लिमा का क्या फायदा। वो तो अपने ट्रेंड्स देखते हैं, अपनी लॉबीज को देखते हैं, अपने बेनिफिट्स को देखते हैं, अपने मफाद को देखते हैं। यही बात तो मैंने शुरू में की। अभी आपने बात की आर्मी चीफ की, जो बात इन्होंने की, वो पिक्चर्स लगा, आपने ठीक का पिक्चर लगाई हुई है जी, कैसे बैठे हैं, डर के बैठे हैं, फलां करके बैठे हैं, फलां ने मुलाकात नहीं की। भाई आर्मी चीफ का दौरा पहले से शेड्यूल था। उस दौरे के दौरान सऊदी हुक्काम ने फोन करके, राब्ता करके बताया कि मसरूफियात की नौयत ऐसी है कि वली अहद से या किंग से मुलाकात नहीं हो सकेगी, तो अगर आप दौरे को रीशेड्यूल कर लें तो ये बेहतर होगा। अब आर्मी के पास दो ऑप्शन थे, या दौरा रीशेड्यूल करते और ये कहते कि नहीं जी हमारा ईगो है, हमारी अनापरस्ती है, हम क्यों किसी और से मिलें, और दूसरी सूरत ये थी कि ऑलरेडी हालात में तनाव आ गया है, उस तनाव को कम कर दिया जाए और हमें प्रोटोकॉल मिले ना मिले, लोग जो सोचें करें, कहें ना कहें। देखें हमारे आर्मी चीफ जो इस वक्त मौजूदा हैं वो अपनी तबीयत में बड़े मुनकसरुल मिजाज हैं, उनकी तबीयत बड़ी पॉजिटिव है, वो इन बातों की तरफ नहीं इतना ज्यादा जाते, हकायक पर तवज्जो ज्यादा रखते हैं।
ان کے بارے میں جن کی طرف آپ نے اشارہ کیا لندن میں بیٹھے، انہیں یہی اندازہ لگایا تھا نا کہ یہ ہماری ہر بات میں ہاں ملائے گا، نیچے سے اٹھا کے اوپر لے آئے. تو آپ نیچے سے اٹھا کے اوپر لائے ہو تو وہ پھر ان کو کہا انہوں نے کہا اگر آپ نے یہ ساری چوریاں ڈاکے کیے ہیں تو اس کا جواب دو. میں تو پروفیشنل بندہ ہوں، میں تو پروفیشنل کام کروں گا. میں تو کسی کے چوری کو، ڈاکے کو، میں تو اس کی غبن کو، میں تو اس کی دھانس اور دھاندلی کو، میں تو اس کے ملک لوٹنے کو کبھی ڈیفینڈ نہیں کروں گا. میں تو سامنے نہیں آؤں گا. تو آرمی چیف گئے اور اپنے پروٹوکول کا خیال کیے بغیر گئے، اور ان کو بتا دیا گیا تھا کہ تمہاری جو ملاقات ہوگی نائب ولی عہد شہزادہ نائف سے ملاقات ہوگی، اور انہوں سے ان کی ملاقات ہوئی اور ان کو وہ سارا کچھ ہوا اور معاملات طے ہوئے، برف پگھلی. انہوں نے باقاعدہ کہا سعودی حکام نے کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، رہنا چاہتے ہیں، رہیں گے، اور ہم پاکستان کے ساتھ ہیں. اور انہیں یہ جو ری ایکشن آیا، یہ بھی ایک بات ہے. یہ بھی یہاں پر میں، اور مجھے بھی بہت سارے اختلافات ہیں موجودہ حکومت کے ساتھ، مگر اس پوائنٹ پر انہوں نے بہت اچھا کیا حکومت نے. یعنی یہ بھی جب انہوں نے کہا ہمارے پیسے واپس کرو، فوری پیسے واپس کر دیے. یہ میسج تھا کہ اگر ہم 1 ارب واپس کر سکتے ہیں تو ہم تمہارا 3 ارب بھی تمہارے منہ پر دے ماریں گے. مگر یاد رکھو کہ ہمارے اندر ہماری تمہیں زیادہ ضرورت ہے، تمہاری ہمیں کم ضرورت ہے. تو یہ جو بڑبولا میڈیا ہے نا، جو بغیر کسی غور و خوض کے بولتا ہے، یعنی انجام سے اور نتائج سے بے پرواہ ہو کر بولتا ہے، ان کو اس بات کا پتہ نہیں ہے کہ وہ 1 ارب چاہتے تو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کے مطابق وہ اپنا اس پہ مارک اپ لے رہے ہیں نا. کون سا احسان بھی تو کر رہے ہیں، چلو تعاون ہے، مگر تعاون اس کے مقابلے میں پاکستان کا دیکھا جائے تو زیادہ تعاون ہے. لیکن پھر بھی انہوں نے اس کو واپس کر کے یہ ثابت کیا کہ اگر تم، اب سعودیہ کیا چاہتا ہے، سعودی حکام کیا چاہتے ہیں. سعودی کی ڈوریں تو آپ کو پتا ساری دنیا کہیں اور سے ہل رہی ہیں. وہ کہتے ہیں سی پاک کو رول بیک کرو، سی پیک کو رول بیک کرو. وہ کہتے ہیں ایران سے تعلقات نہ بناؤ. وہ کہتے ہیں انڈیپینڈنٹ حیثیت نہ بناؤ. وہ کہتے ہیں کشمیر کا ایشو اٹھا کر بھارت کو ناراض نہ کرو. تو سعودی حکام کی یہ 4 ایشو کس طرح قابل قبول ہو سکتے ہیں؟ تو ہماری حکومت نے یہ صرف اتنا ان کو بتایا ہے کہ دیکھو ہم ہر معاملہ میں، اچھا جو لوگ کہتے ہیں جی کاروبار ہے سعودیہ کا، سعودیہ کاروبار کرنا چاہتا ہے، سعودیہ بھارت کو نہیں چھوڑ سکتا ہے، بہت بڑی انڈسٹری ہے، فلان ہے. بھئی اگر ہے سعودیہ تو سارا کچھ رکھے نا. ہمیں چائنا کے ساتھ جانے سے کیوں روکتا ہے؟ ہمارے سی بیک کو رول بیک کیوں کرواتا ہے؟ ہمارے انٹرسٹ پر کیوں اپنا نمبرداری قائم کرنا چاہتا ہے؟ ہمیں یہ کیوں کہتا ہے کہ ملائیشیا کے ساتھ تعلقات نہ بناؤ، ترکی کے ساتھ تعلقات نہ بناؤ؟ اس میں بھی چودھری صاحب جہاں سیاسی پوائنٹ ہے وہاں ریلیجیس فیکٹر بھی ہے. اور وہ یہ ہے کہ سعودی حکام کو پتا ہے کہ ہم نے حرمین شریفین کی نگرانی اور ولایت اور تولیت کا جو منصب ہے یہ چھینا ہے خلافت عثمانیہ سے. تو اگر پاکستان اور ترکی کے تعلقات آپس میں اچھے ہو گئے، ٹھیک ہو گئے، تو یہ دوبارہ خلافت عثمانیہ کا ماحول بن سکتا ہے. ہم یہ جو اجارہ داری بنا کے بیٹھے ہیں نا حرمین مقدسہ پر، یہ ہماری اجارہ داری کسی موقع پر چیلنج ہو سکتی ہے، ہماری ڈکٹیٹرشپ چیلنج ہو سکتی ہے. اصل ڈر انہیں خطرہ یہ ہے، یعنی وہ نہ ملائیشیا سے، کیونکہ ملائیشیا میں بھی ان کو پتا ڈیموکریسی کی بنیاد پر وہاں بھی شفافیت کا نظام چل رہا ہے، میرٹ کی بات ہو رہی ہے، اور بات ہوئی اور ان کے حکمرانوں نے کی، وہ اپنے آپ کو ڈیولپ کر رہے ہیں، ترقی پذیر ملکوں میں آگے نکلتے جا رہے ہیں، بلکہ ترقی یافتہ کی طرف بڑھ رہے ہیں. تو وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان ہمارے رہین منت رہے، یو اے ای ہو، جتنے ممالک ہو، وہ کہتے ہیں ہمارا اگر سی پورٹس ہیں تو پاکستان کا سی پورٹ کیوں بنے؟ اچھی بات ہے، اور اچھی تمہاری سوچ ہے کہ ایک مسلمان ملک کو تم پنپتا نہیں دیکھ سکتے، عروج کی طرف مائل نہیں دیکھ سکتے، روبہ ترقی نہیں دیکھ سکتے. یہ کون سا جسد واحد مسلمہ ہے اور یہ کون سا بدن اسلامی واحدہ ہے جس کے لیے تم اتنا پریشان ہو رہے ہیں اور اس کے مفاد کی طرف تمہاری توجہ ہی کوئی نہیں ہے؟ تو اس لیے اب ان کو تھوڑا توجہ سے چلنا پڑے گا. آپ کو پتا ہے کہ یہ جو سی پیک کا بات چلی اور ایران سے معاہدہ طے ہوا، یہ اس وقت کے پاکستان کے صدر کو امریکہ نے ٹائم نہیں دیا تھا، ملاقات کا بریک کا ٹائم نہیں دیا. تو امریکہ کے اس بے رخی پر صدر پاکستان جو اس وقت تھے، انہوں نے ایران سے معاہدہ کر لیا، پھر ان کے پاؤں جلے، پھر دوڑے آئے، اپنے پاس سے گرانٹیں دی، سارا کچھ کیا، انوالو ہوئے، کیونکہ پتا تھا کہ پاکستان ہاتھ سے نکل گیا تو گیم ساری چینج ہو جائے گی. اور اب ترکی دیکھیں نا، ترکی نے تو 2 ٹوک کہہ دیا کہ پاکستان کو دھمکا رہا ہے، سعودیہ کے حکام دھمکا رہے ہیں. اور یہ بات بھی میں کہنا چاہوں گا اپنے محترم ناظرین کو آپ کی وساطت سے
کہ सऊदी हुकाम की बात हो रही है, सऊदिया की बात नहीं हो रही। सऊदी अरब के अवाम पाकिस्तान से अपने से बढ़ के मोहब्बत करते हैं। अहले बेशक पाकिस्तान, बेशक। अहले कश्मीर, आप चूसा अगर भी टर्की गए हो, आप बताते जाए पाकिस्तान, तो पाकिस्तान के उन्हें इस्लामिक फिगर्स के नाम याद हैं, इस्लामिक पर्सनालिटीज के नाम याद हैं, उन्हें इस्लाम के नाम पर काम करने वाले और मुसलमानों के जसद के वहदत और मजबूती और इस्तेकाम पर काम करने वाले लोगों को वो यानी पूजने की हद तक उनको मानते हैं। मैं समझाने जी की जी बात हूं। जी जी। तो अवाम टर्की हूं, अवाम सऊदी अरेबिया हूं, या किसी भी इस्लामी मुल्क के अवाम, वो पाकिस्तान, अहले पाकिस्तान, कश्मीर, अहले कश्मीर से इश्क की हद तक मोहब्बत करते हैं, और ये मोहब्बत इस्लाम की खैरात है, इसको कोई छीन नहीं सकता। जी जी बेशक। ये जो हमारे नादान दोस्त जैसे कि वो तस्वीरें लगाते हैं, कहते हैं ऐसे बैठे हुए वैसे बैठे हुए, तो मैं इनके लिए एक ही बात अर्ज करना चाहता हूं कि किसी बहुत बड़े बंदे को पकड़ना था फोर्सेस ने, तो उसको उन्होंने पकड़ लिया, तो बाद में किसी हमारे नुमाइंदे ने उन्हें कहा कि भाई ये इतना बड़ा बंदा था, तो आपने इसको एकदम से पकड़ लिया, तो आपने ये काम कैसे किया? वो जो सिक्योरिटी चीफ था वो हंस के बोला, उसने कहा ये तो कोई काम नहीं। उसने कहा फिर भी क्या, आप बात तो बताएं। उसने कहा जी बात ये है, सिर्फ हमारे बंदे तो पहले ही उस आदमी के गेट पे खड़े थे, तो इसलिए उसकी हिफाजत के लिए कि बाहर से कोई उसको हमला ना करे, ठीक है। तो हमने सिर्फ ऑर्डर बदला है, हमने पहले उसे कहा कि बाहर से कोई अंदर ना जाए, बाद में हमने फोन करके सिर्फ इतना कहा कि अंदर से कोई बाहर ना जाए, तो वो गिरफ्तार हो गया। तो ये जो खुद साख्ता फिलासफर बने हुए हैं और वो कहते हैं कि सऊदीया ऐसा कर सकता है वैसा कर सकता है, तो उनकी इतलाक के लिए अर्ज है, शाही खानदान की जितनी सिक्योरिटी है वो फौज पाकिस्तान के पास है, तो उनकी अपनी इतनी पोजीशन नहीं कि वो उनके अपने सियासत है और उनके इंडोर वो महल्लाती साजिशें चल रही हैं, वो अपनी सिक्योरिटी पे भी बिलीव नहीं करते, और पाकिस्तान के कमांडोज उनके शायद खानदान की सिक्योरिटी पे ममूर हैं। तो ये छोटी मोटी बातें होती रहती हैं, इसके लिए इतनी धमाल डालने की और ये सोचने की कि अब पाकिस्तान गया और कब पाकिस्तान गया, तो ऐसी बिल्कुल सूरत हाल नहीं है। ये इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान नूर है और नूर को ज़वाल नहीं है। अच्छा, ये तो बात हो गई। अब आप हमें ये इस तरफ भी गाइड करें, हमें रास्ता बताएं कि हम जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं, हमारा इस सारी सूरत हाल में क्या किरदार होना चाहिए? देखिए, हम जो बैरून मुल्क इमिग्रेंट्स हैं, हमारा किरदार बड़ा वाज़ेह होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने किसी को बुनियादी ज़रूरियात के अंदर तो किसी को मोहताज नहीं रखा। इन ममालिक में आने का मकसद ये है, मगर अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर भी जो सियासी टाइकून्स हैं, जो अपने आप को सियासी रहनुमा खामखा बना लेते हैं, लीडर बन बैठते हैं, तो वो सच्ची बात करते नहीं है। सरबराहान से, जमातों और पार्टियों के रहनुमाओं से, उनसे अपने गर्ज, अपने मफाद की खातिर अवाम की सच्ची बात नहीं करते, उनकी फ्लैटरिंग करते हैं, खुशामद करते हैं, उनकी हर हाँ में हाँ मिलाते हैं और उनके सामने सच्ची हकीकत को नहीं रखते। तो हमें इन मुल्कों में बैठकर, चूंकि हमें कोई लालच नहीं, यहाँ इन मुल्कों का ऑटोमेटिक एक निजाम है जो चलता है, जो बुनियादी जरूरियात को पूरा करता है, लोगों के हुकूक को पूरा करता है, तो उसका फायदा यही होना चाहिए कि हमारे जितने सरबराहान हैं, लीडर्स हैं, बैरूनी दुनिया में बसने वाले जितने भी गयूर मुसलमान हैं, पाकिस्तानी हैं, उनको अपनी सच्ची बात इन झूठे लीडरों के मुंह पर कहनी चाहिए और इनको बताना चाहिए कि हम पाकिस्तान से आए इसलिए हैं, हम अपनों की जुदाई के सदमे सहकर परदेसी और गरीब, इस गरीब और वतन को हकीकी माना में परदेसी इसीलिए बने हैं कि हम सच्ची बात करने के काबिल हो जाएं। तो लिहाजा चंद चापलूस लोगों को लीडर बनाने की बजाय खुद खुल के बात करें और बताएं कि कश्मीर के लिए, मुसलमान आलम के लिए, इवन के इंसानियत के लिए हम कहीं भी जुल्म होता ना देख सकते हैं, ना सह सकते हैं, और इस जिद्दोजहद में हम बाहम शीरो शकर होकर मुकाबला कर रहे हैं और हकायक बता रहे हैं। लोगों को किसी सूरत में, लीडरों को यह महसूस ना होने देंगे इनको हमारा वक्ती फायदा, हमारे सामने बात नहीं करेंगे। हमारे मुल्कों का, बैरूनी ममालिक के अंदर लोगों का सिर्फ एक ही मसला है कि जो असल बोलने वाले शुराफा हैं,
وہ سچی بات کے لیے آگے نہیں آتے، اپنے کاموں میں مصروف ہیں، اور چند مفاد پرست لوگ وہ بات آگے کھل کے بات کر نہیں سکتے ہیں۔ جس طرح لیڈر اگر اچھا ضرورت مند نہیں ہوتا تو بات کرنا مشکل ہو جاتی ہے، اور لیڈر وہی ہوتا ہے جو سچی اور اصلی اور حقیقی بات کرے۔ جو آپ بات کر رہے تھے بھی، وہ جو بیٹھے ہوئے تھے جنرل جو بیٹھے تھے تو وہ اپنے آرمی چیف کے پاس بیٹھے تھے، تو انہوں نے اس انداز سے ہی بیٹھنا تھا نا، اور کس انداز سے بیٹھنا تھا؟ صاف ظاہر ہے ان کے سینئر موجود ہیں تو سینئر کی موجودگی میں وہ یہی بات، تو یہ کہ ان کے جانے کا جو سٹیٹمنٹ آیا وہ سٹیٹمنٹ ان کے جانے کی وجہ سے بدلا یا نہیں بدلا؟ اگر بدل گیا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے بے تکی منطقیں اور بے تکے قسم کی آپ کی پریڈکشنز وہ ساری زیرو پہ ختم ہو گئی، اور وہ نتیجہ تو اس کا بالکل مختلف نکلا۔ یہ تو کہہ رہے تھے کہ وزیر خارجہ ختم ہو جائے گا، شیریں مزاری آ رہی ہے، فلاں ہو رہا ہے، پتہ نہیں کیا کیا باتیں کر رہے تھے، تو کہاں گیا وزیر خارجہ کا استعفیٰ، کہاں شیریں مزاری آ گئی، فلاں ہو گیا۔ اس طرح کی افواہیں پھیلا کر نظام کو غیر مستحکم کرنا چاہتے ہیں لوگ، اور بیرونی طاقتوں کے ہاتھوں کھیلنے والی یہ بات ہے۔ تو جب جو ہماری فارن پالیسی ہے اس پر پوری ملت کو ایک جسم، ایک جان اور بیک آواز ہو کر ہم آہنگی کے ساتھ بولنے کی ضرورت ہے۔ جزاک اللہ۔ اچھا مفتی صاحب، میں اب آپ کو ایک اور طرف لے کے جانا چاہتا ہوں، جو سلسلہ روحانیت ہے۔ الحمدللہ پاکستان کا وجود 27 رمضان کو ہوا، اللہ تعالیٰ نے بے نبی کریم قائد اعظم کو بے شمار بشارتیں ہوئیں اس بارے میں، پھر صوفیہ کرام کی بشارتیں بھی ہم پڑھتے رہتے ہیں کہ یہ امت اسلامیہ کی لیڈرشپ کے لیے ملک بنا ہے۔ جو بین الاقوامی طور پہ نئی صف بندیاں ہو رہی ہیں، جو پرانا روسی اور امریکن بلاک تھا وہ ٹوٹ رہا ہے، یورپین بلاک وجود میں آ گیا ہے، او آئی سی کا وجود خطرے میں ہے، کیونکہ وہ اس نے کوئی حق کی کبھی بھی بات نہیں کی۔ اس جگہ پہ یہ بات واضح میں کرتا چلوں کہ جو ہمارا ملک پاکستان ہے، ہماری کسی بھی مذہب یا کسی بھی ملک کے خلاف کوئی ذاتی اناد یا ذاتی جنگ نہیں۔ ہمارے ملک میں تمام اقلیتیں بالکل مساوی حقوق کے ساتھ اپنی زندگی بسر کر رہی ہیں۔ ہمارے ملک وہ ملک ہے جس کا چیف جسٹس بھگوان داس بنا، ہم نے اسے ویلکم کیا، ہم نے اسے وہ پوسٹ دی۔ ہماری آرمی میں بہت زیادہ کرسچن بھائی ہیں، سکھ بھائی ہیں، اس لیے جو فضول قسم کے بندے ہوتے ہیں یا جن کا کام ہی یہ ہوتا ہے تنقید اور یا ہر چیز کو ہماری کو نیگیٹو دیکھنے کے لیے، ان کے لیے بات کر رہا ہوں کہ ہمارا کسی بھی ہندو، سکھ، عیسائی کسی بھی مذہب کے ساتھ کوئی کلیش نہیں، نہ ہی ہم کسی کو جیتنا چاہتے ہیں۔ ہماری بات صرف حق سچ کی آواز ہے۔ وہ جہاں کہیں بھی کوئی مظلوم ہوگا انشاءاللہ تعالی ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اس کی مثال یہ ہے، یہ میں فضول گفتگو یا بغیر دلیل کے بات کرنے کا عادی نہیں، اس کی مثال یہ ہے کہ ہمارے پڑوس میں ایک ملک ہے جس کا نام ہے سری لنکا۔ سری لنکا سے نہ ہمارا مذہب ملتا ہے، نہ ہماری زبان ملتی ہے، کوئی چیز نہیں ملتی۔ اس کا 20 سال پرانا تنازع تھا تامل ناڈو ان کے جو گوریلے تھے ان کے ساتھ۔ تو میں سری لنکا وزٹ کیا ہوا ہے الحمدللہ، ادھر کے حکام سے، ادھر کی پبلک سے بھی میری گفتگو اس معاملے میں ہوئی، تو وہ بہت زیادہ شکر گزار دکھائی دیتے تھے پاکستان افواج کے، گورنمنٹ آف پاکستان کے۔ آپ لوگ آئے اور آپ نے 20 سالہ شورش ہمارے ملک میں ختم کی، یہ اس بات کا ثبوت ہے۔ اور پھر ہماری جو افواج ہے اس کے UN میں پوری دنیا سے زیادہ تعیناتی پاک فوج کی ہوتی ہے، اور شہادتیں بھی ہماری UN کے پرچم کے نیچے ہیں۔ یہ تمام باتیں میں نے اس لیے وضاحت کر دی کہ جو لوگ تنقید برائے تنقید کرتے ہیں، ہم الحمدللہ انسانیت کی اور حق سچ کی بات کر رہے ہیں۔ کسی جگہ پہ کوئی بھی ظلم ہو تو ہم اس کے خلاف ہیں۔ تو روحانیت کی سلسلہ یہ تھا کہ جیسے کہ بے شمار ہمارے پیشن گوئیاں موجود ہیں کہ پاکستان کی ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے ہوں گے، اور وہ میں دیکھ رہا ہوں اپنی آنکھوں سے الحمدللہ کہ یہ ہم اسی طرف جا رہے ہیں۔ آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اللہ تعالی ہمیں یہ سعادت بخشے گا کہ ہم اقوام اسلام کی، اقوام عالم کی اور ایشیا میں دبے ہوئے، انڈیا کی بدماشی سے ڈرے ہوئے نیپال، بنگلہ دیش، برما ایسے لوگوں کا، اور یہ جو سری لنکا میں شورش تھی یہ بھی انڈیا بیس تھی، انڈیا ان کو ہوا دے رہا تھا۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہمیں کوئی سعادت آنے والے وقتوں میں عطا فرمائے گا۔
جی دیکھیں وہ تو ڈیفینیٹلی وہ سعادت تو آنی آنے، ہمارے آقا تاجدار نبوت آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمیں خوشخبری سنائی ہے، اور شاید علامہ نے اسی طرف اشارہ کیا تھا کہ میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے، میرا وطن وہی ہے۔ تو یہ تو ملحمہ عظمیٰ کی شکل میں اور عظیم خوشخبری اور کامیابی کی شکل میں بالآخر پاکستان ایک نیوکلیئر رول پلے کرنے والا ہے پوری تاریخ میں، اور وہ انشاءاللہ الٹیمیٹلی تو ہوگا ہی ہوگا، ایون کہ سعودیہ کی مدد بھی ہند سے آئے گی، اور اس کا نام ہی غزوہ ہند ہے، وہ نام ہی غزوہ ہند ہے، اور اس ہند سے مراد اس وقت کا سندھ ہے اور آج کا پاکستان ہے۔ یہ احادیث مبارکہ سے ثابت ہے، علماء کرام نے اس کو بڑے، اس پر پھر کبھی انشاءاللہ ہم تفصیل سے بھی بات کریں گے۔ تو یہ جو ملحمہ عظمیٰ ہے، جو عظیم کامیابی جس میں پوری انسانیت سرخرو ہوگی اور پوری انسانیت کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار ہوگی، پوری دنیا مانے گی کہ امن کا، آشتی کا، محبت کا، مودت کا، باہمی پیار اور اخوت، بھائی چارے اور بھائی چارے کی بنیاد اور فضا قائم کرنے والا مذہب وہ مذہب اسلام اور اہل اسلام ہے۔ یہ ہمارے آقا پاک کی خوشخبری ہے۔ یہ جس طرح کی ریورز آپ بتا رہے ہیں لوگ پھیلاتے ہیں دوسروں کے ہاتھوں میں کھلونا بن کر، یہ اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ ہمارے آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلی اسٹیٹ قائم فرمائی، the state of Medina, and آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم became the first head of first Islamic state, the state of Medina. Prophet صلی اللہ علیہ وسلم introduced the treaty between the Jews and between the Christians and between the inhabitants of Medina. آپ کا جو پہلا وعدہ تھا سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ مدینہ کے یہودیوں اور ان کے سارے قبائل کے ساتھ تھا۔ اس کا نام ہی ہے جوائنٹ ڈیفنس آف مدینہ، جوائنٹ پیکٹ آف مدینہ۔ تو اس میں کیا تھا کہ غیر مسلم جتنے تھے، اقلیتیں تھیں، ان کے حقوق کا تحفظ تھا، ان کے مال کا تحفظ، ان کے جان کا تحفظ، ان کے مذہب کا تحفظ، ان کے کاروبار کا تحفظ، ان کے گھر کا تحفظ، ان کی چادر اور چاردیواری کا تحفظ، ان کے افراد و نفوس کا تحفظ۔ اور اس پر پوری دنیا، اپنے اورینٹیلسٹ سارے اس بات پر گواہ اور شاہد ہیں کہ جو تحفظ کلی اور تمام معیار چیز کو جو جسٹس اسلام نے دیا، آج تک کوئی نہیں دے سکا، دے ہی نہیں سکا، اور پوری دنیا اس بات کو مانتی۔ تو ہمارے آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ان کو تحفظ دیا۔ یہ بہت بڑا جو مشہور آج کل بھی ایشو مذہبی دنیا میں باغ فدق کا ہے، تو وہاں فدق کی وادیوں کو، وہاں کے جیوز کو وہ کس نے پروٹیکشن دی؟ اسلام نے پروٹیکشن دی، اہل اسلام نے پروٹیکشن دی۔ تو اس اعتبار سے آپ نے بالکل ٹھیک کہا، پاکستان کے بارے میں غلط سوچ رکھنا وہ بالکل غلط بات ہے۔ ہمارے آقا پاک کو جو ٹھنڈی ہوا، روحانیت سے بڑی کیا ہو سکتی ہے؟ آقا تاجدار والی مدینہ سرکار کائنات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کو پوری کائنات کے اندر اختیارات کی دنیا عطا فرمائی، ان سے بڑی روحانیت کیا ہے؟ تو وہ روحانیت کا سب سے بڑا مخزن، معدن اور مصدر ارشاد فرما رہا ہے کہ مجھے ان علاقوں سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے، اور وہ ٹھنڈی ہوا انشاءاللہ تعالیٰ آئی ہے، آ رہے گی اور آئے گی۔ مایوسی پھیلانے والے خود مایوس ہوں گے، نا امیدی کی فضا قائم کرنے والے پاکستان اور مملکت خداداد کے بارے میں وہ خود مایوس ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ کشمیر کو بھی فتح ملے گی، اہل کشمیر کو کامیابی ملے گی، ظلم کی اندھیری نگری اور رات ضرور ختم ہوگی، کیونکہ ظلم کو دوام نہیں ہوتا۔ ظلم کو آپ دیکھیں نا، محرم کا ماحول ہے، آپ اس بات کو سمجھتے ہیں۔ یزید نے امام عالی مقام کے خانوادہ کو شہید کر کے یہ سمجھا تھا کہ اب میرے ظلم کو کوئی چھو نہیں سکتا، ٹچ نہیں کر سکتا، مگر چند سالوں کا زمانہ بھی نہیں بیتا تھا، یزید کا اپنا بیٹا اس کے خلاف ہو گیا، اس کو تخت و تاراج کر دیا گیا۔ جتنے لوگوں نے ظلم و ستم کیا تھا، ابھی چند سال بھی نہیں گزرے تھے کہ مختار کی عدالت میں وہ سارے لوگ ہاتھوں میں کڑیاں لگائے کھڑے اور بیٹھے تھے، اور اس انتظار میں تھے کہ ہمارا سر قلم کر دیا جائے تاکہ ہم موت کے انتظار کی شدت کو کم سے کم ختم تو کر دیں۔ تو مختار سقفی انہیں کہہ رہا تھا، نہیں، تم نے جس طرح نواز رسول کے خاندان پر ظلم کیا ہے، تمہیں اس کا مزہ چکھا چکھا کے پھر تمہیں موت کی وادی میں پھینکا جائے گا۔ تو ظلم جب بڑھتا ہے تو وہ مٹتا ہے، اسے مٹنا ہوتا ہے، اور اسلام کا مذہب اور اسلام کا دین تو نہ صرف امت مسلمہ اور اپنے فرزندان کے لیے ہے، بلکہ وہ تو جمیع انسانیت کے لیے ایک رحمت بن کر آیا ہے۔
اور ہمارے آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ رحمت کر کے دکھائی ہے. ڈسکریمنیشن کا سب سے بڑا ٹارچ بیئر اسلام ہے، ہمارے اصلی لیڈر حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے دنیا کو یہ بتایا کہ وہ نسل پرستی کا ماحول اور تعصبات کا ماحول اور میوچل ہیٹرڈ کا ماحول، اس ماحول کے اندر قریشی، ہاشمی، اموی وہ سارے نیچے کھڑے ہیں، اور حضرت بلال کعبے کی چھت پر چڑھ کر اللہ کی توحید کا ترانہ بلند فرما رہے ہیں. ہمارے آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ روم سے آئے ہوئے صہیب کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے وصیت فرمائی تھی. آج حضرت عمر فاروق کی شہادت کا دن بھی ہے، تو ایک جملہ ان کی خدمت میں بھی پیش ہو جائے. سیدنا عمر فاروق نے اپنی شہادت پر روم سے آئے ہوئے حضرت صہیب کو اپنی امامت کا فرمایا تھا. تو خلیفہ دوم کی امامت صہیب رومی نے کی جو دور ملک سے آیا تھا. یعنی ڈسکریمنیشن کا جو ماحول ہے، باہمی نفرت کا جو ماحول ہے، ریسز کی بنیاد پر، جنریشنز کی بنیاد پر، ٹرائبز کی بنیاد پر، ٹیریٹوریل باؤنڈریز کی بنیاد پر، اس کو آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی توڑا، خلفائے راشدین نے بھی توڑا. اور انشاءاللہ تعالی ملک پاکستان کے اندر جتنے لوگ افواہیں پھیلا رہے ہیں، دیکھیں ہر کوئی پھنسا ہوا ہے. سعودیہ کے جو حکام ہیں، جو آپ نے روحانی طور پہ بات کی، سعودیہ کے حکام پر دباؤ کیا ہے؟ ان پر دباؤ یہ ہے کہ چائنا کے ساتھ تم جو نیوکلیئر ری ایکٹر بنا رہے ہو، اس پروسیس کو بین کرو، رول بیک کرو، سٹاپ کرو. یہ سعودی حکام پر دباؤ ہے، اور سعودی حکام اس دباؤ کو ڈائیورٹ کر رہے ہیں سی پیک کو رول بیک کرنے پر. تو ایسا تو نہیں ہوتا، وہ آپ جانتے ہیں کہ حملہ کسی اور نے کیا، دکھ کسی اور نے پہنچایا، اور بدلہ کسی اور سے لے رہے ہیں. تو یہ تو ناممکن سی بات ہے. اب تو پاکستان فلائی کے موڈ میں آئے گا اور فلائی آف کرے گا انشاءاللہ تعالی، اور امت مسلمہ کی قیادت کرے گا. اس کے حالات خود بخود بنتے جا رہے ہیں. دیکھیں نا، وہ وزیر خارجہ جس پر مجھے خود میں کہتا ہوں کہ انہوں نے تو کبھی دو ٹوک جرت سے بات کی نہیں ہے، لیکن ان سے بھی اس موقع پر جرت کی بات کروا دی. تو اس کا مطلب ہے کوئی طاقت ایسی ہے پاکستان کی پشت پر اور کشمیر کی پشت پر کہ جو جیسے توقع ہی نہیں ہوتی، جو استعارہ ہی مصلحت کا ہے کہ وہ تو کبھی کھل کے بات ہی نہیں کرتا، پتہ نہیں لگتا کہتا کیا ہے. تو اس موقع پر اس سے کھل کے بات کروا دی، اور اس نے آنکھیں دکھا دی جس کا آنکھیں نہ دکھانا مشہور ہے. یعنی اس کے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے بھی وہ تو کھل کے بات کر ہی نہیں سکتا، اس کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنا آتا ہی نہیں ہے. لیکن جب وہ کہتے ہیں نا کہ جب حالات بدلتے ہیں تو آثار بدل جاتے ہیں، خود بخود وہ حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں. اور اب اس کو جو کہتے تو جرت مند بات نہیں کرتا، دو ٹوک اپنا نقطہ نظر نہیں دیتا، پاکستان کی پالیسی نہیں دیتا، پاکستان کی کاز پر بات نہیں کرتا. اب اس نے پاکستان کی کاز اور پالیسی پر دو ٹوک بات کی ہے، تو اب وہ جیسے آپ نے کہا ہمارا وہ لفافی میڈیا اب اس پر چونک رہا ہے اور چلا رہا ہے کہ یہ کر دیا ہے، وہ کر دیا ہے، ایسا کر دیا. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے یہی کہا کہ ہم نے اتنی بار، پورا سال ہو گیا ہے، کشمیر کا مسئلہ OIC کے پلیٹ فارم پر لاؤ، تم نہیں لا رہے ہو. اگر نہیں لا رہے ہو تو پاکستان چوئی صاحب اس وقت بھی 57 اسلامی ممالک میں سے 45 to 49 ممالک کے اندر اس وقت بھی ٹارچ بیئر کا کردار ادا کر سکتا ہے. جی جی ہے کہ اگر ہم پیچھے ہٹیں گے اور سٹیپ بیک کریں گے تو شاید پاکستان کا ایسا نہیں ہے، پاکستان کے ساتھ پوری امت مسلمہ. جی جی بے شک. ان کے جو آپ نے فرمایا محمود قریشی صاحب سے، تو جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوتی ہے، وہ ابابیلوں سے فیل ہاتھی مروا لیتا ہے. اس کی شان قدرت کے آگے کیا چیز ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. تو ماشاءاللہ آپ نے تمام موضوعات کو نہایت اچھے طریقے سے شروع کیا، ان پہ مفصل گفتگو کی، اور نہایت ہی عالمانہ انداز میں ان کو سمیٹا. سیدنا فاروق اعظم کی آج جو میں شہادت ہے اس پہ بھی آپ نے چند کلمات فرمائے. تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کو ہدایت دے، اور بالخصوص جو دوست جانے انجانے میں غیروں کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کی ذات ہدایت دے. ہم جو لوگ انجانے میں کھیل رہے ہیں دشمن کے ہاتھوں میں، ان کے لیے دعا گو ہیں
اور کوئی जानबूझ के अगर कोई खेल रहा है या पाकिस्तान को नीचा दिखाना चाहता है तो उसके लिए हम इंशाल्लाह ताला बिल्कुल ये प्लेटफॉर्म मीडिया का खाली नहीं छोड़ेंगे, हम मौजूद हैं इंशाल्लाह ताला। जो भाई अगर कोई बंदा गलत बात करेगा तो इंशाल्लाह ईंट का जवाब पत्थर से देने की हम मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। और मैं आखिर में अपने मेहमान मुफ्ती साहब का बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ कि आप उन्होंने बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ उनका शेड्यूल है, अमामत है, फिर लोग मिलने आते हैं वफूद की शक्ल में, फिर मुहर्रम शरीफ का चांद नज़र आ गया है उस सिलसिले में हैं, मसरूफियात हैं, उसके बावजूद उन्होंने हमारी रिक्वेस्ट पर यह कीमती वक़्त निकाला। इंशाल्लाह ताला वक्तन फ़वक्तन आपसे फ्यूज़ो बरक़ात हम हासिल करते रहेंगे। तो बाकी जो लोग हमें गाइड करने की कोशिश कर रहे हैं इनसाइड या आउटसाइड से, उनके लिए मैं यही कहना चाहूँगा कि सब अपने नज़रिए पास रखो, हम अपना नज़रिया रखते हैं और हमारा नज़रिया मोहम्मद अरबी की गुलामी है और हमें इस पे फ़ख्र है। तो इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान नूर है, नूर को ज़वाल नहीं, और हम हर उस प्लेटफॉर्म पे जहाँ हमारी जितनी भी बसात है, जिसकी बसात जिसका नाम शाह महमूद कुरैशी है, उसने इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे खड़ा होके कह दिया है कि भाई ये आप ये गलत बात कर रहे हो। जिसका सिलसिला जहाँ भी मिलता है, वो जिसका नाम नदीम चौधरी है, उसके को अल्लाह ताला ने ये प्लेटफॉर्म दिया है। मुफ्ती साहब है, अल्लाह ताला ने उनको बयान की कुव्वत से नवाजा है, इल्म की दौलत से नवाजा है। तो जितने भी पाकिस्तानी हैं, जो भी जिस भी मुकाम पे है, हम इंसानियत की फलाह, दुनिया में अमन के लिए लाने के लिए अपनी तमाम कोशिशें जारी रखेंगे, क्योंकि जो अमन है उसकी जिद जुल्म है। जब तक जुल्म होगा तो अमन बिल्कुल नहीं होगा। हमारा किसी भी कौमियत, किसी भी मजहब, किसी भी फिरके के खिलाफ कोई भी अज़ाइम नहीं, ना ही कोई ऐसी हम गुफ्तगू करते हैं। लेकिन ये बात जरूर है कि हक बात हम इंशाल्लाह करते रहेंगे। जिस जिस जगह पे लामा साहब यूके में मौजूद हैं, मैं इटली में मौजूद हूँ, देखने सुनने वाले जहाँ जहाँ मौजूद हैं, अपने मुल्क की कवानीन को जिन पे अमल करना हम पे फर्ज